मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्रेसिव मॉडल स्कूल मेन कैंपस। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोग्रेसिव मॉडल स्कूल का यूट्यूब चैनल जो कि आपके स्कूल का आपका चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, अपने तमाम सब्जेक्ट्स की वीडियोस देखें, फ़ायदा उठाएं और लाइक करें। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं 10th क्लास के बच्चियों को होम इकनॉमिक्स का सबक नंबर 15 जिसका नाम है रोज़मर्रा ज़िंदगी में, और जो कि आपके बुक के पेज नंबर 142 पर है, पढ़ाऊंगी। आज हम इसकी मेन हेडिंग्स को डिस्कस करेंगे, जिससे आपको इस तमाम यूनिट के क्वेश्चंस के आंसर समझने और याद करने में आसानी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट हेडिंग है लिबास में डिज़ाइन का इस्तेमाल। इंसान की ज़ाहरी शक्ल सूरत, हरकत व सकनात, तर्ज गुफ्तगू, अंदाज़ फ़िक्र से उसकी शख्सियत का इजहार होता है। हर शख्स जो होता है वो एक मुनफरिद हैसियत का मालिक होता है, जो मौजू और मुनासिब लिबास पहनने से उसकी शख्सियत उभरती है, और मुनासिब और मौजू लिबास के इंतखाब में डिज़ाइन को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। मिसाल के तौर पर एक भारी जिसामत वाली खातून को अगर बड़े फुलदार प्रिंट के बजाय छोटे फुलदार प्रिंट वाला लिबास इस्तेमाल करना चाहिए। इससे वो कम दुबली, थोड़ी उसकी जिसामत कम भारी लगेगी। इसी तरह एक दुबली और लंबी लड़की के लिए बड़े फूलों वाले प्रिंट मुनासिब रहेगा, क्योंकि इससे उसका दुबलापन कम नुमाया रहेगा। जिंदा दिल और शौक शख्सियत के लिए बड़े बड़े फूल और प्रिंट जो है वो मुनासिब रहते हैं, जबकि खामोश तबा शख्सियत के लिए बारीक लाइनों वाले डिज़ाइन बहुत मौजू रहते हैं। इसके अलावा लिबास को डिज़ाइन करते वक्त दरअसल पहलुओं को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। नंबर 1 मौका महल, नंबर 2 कपड़े का इंतखाब, नंबर 3 रंगों और डिज़ाइन का इंतखाब, नंबर 4 शख्सियत, नंबर 5 समाजी हालात, नंबर 6 मौसम और आबो हवा। नंबर 1 है मौका और महल, यानी लिबास के इंतखाब में सबसे अहम पहलू मौका महल के मुताबिक लिबास को तैयार करना है। ये मौका सालगिरह या शादी का फंक्शन भी हो सकता है। इसी तरह रोज़ाना इस्तेमाल का लिबास मुख्तलिफ डिज़ाइन का होगा। रोज़ाना इस्तेमाल के लिबास में भी मुख्तलिफ पहलुओं को पेश नज़र रखना ज़रूरी होता है। मसलन लिबास दिन को पहनने का है या रात को पहनने का। लिबास कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की के लिए डिज़ाइन करना है या दफ्तर में काम करने वाली खातून के लिए। लिहाजा लिबास के डिज़ाइन का इंतखाब हमेशा मौका महल की मुनासबत से करना ज़रूरी होता है। सेकंड है कपड़े का इंतखाब। कपड़े का इंतखाब करते वक्त मौसम, शख्सियत और मौका महल को मद्देनज़र रखना ज़रूरी होता है। शादी ब्याह या तकरीबात पर पहनने वाला लिबास का कपड़ा रोज़मर्रा इस्तेमाल के कपड़ों से मुख्तलिफ होना चाहिए। नंबर 3 है रंगों और डिज़ाइन का इंतखाब। लिबास की तैयारी में रंगों और डिज़ाइन का इंतखाब बहुत अहम होता है। रंग और डिज़ाइन बनाते वक्त जो है चंद अहम पहलुओं को पेश नज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। इनमें सबसे अहम पहनने वाले की रंगत, उसकी उम्र के मुताबिक रंगों का इंतखाब का इस्तेमाल है, यानी उम्र के मुताबिक रंगों का इस्तेमाल करना चाहिए। रंग हमेशा फ़ैशन और मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल करने चाहिए। हर दौर में मुख्तलिफ रंगों का फ़ैशन होता है। इन रंगों को इस्तेमाल करके लिबास को जदीद और ख़ूबसूरत बनाया जा सकता है। नंबर 4 है शख्सियत। शख्सियत की मुनासबत से लिबास के डिज़ाइन का इंतखाब बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इससे क्या होता है कि पहनने वाले की उम्र, रंगत और हैसियत और समाजी हैसियत को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। नंबर 5 है समाजी हालात। लिबास की तैयारी में समाजी हालात को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी है, यानी आप किस आमदनी के अफराद के लिए लिबास तैयार कर रही हैं, क्योंकि आमदनी के मुख्तलिफ तबकात के लिए लिबास का डिज़ाइन और कपड़े का मुख्तलिफ होना ज़रूरी होता है। इसके अलावा लिबास के इंतखाब में मुल्क के समाजी हालात को भी मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। इसके अलावा लिबास का मज़हब और माशरे के तकाज़ों के मुताबिक होना भी ज़रूरी है। नंबर 6 है मौसम और आबो हवा। लिबास की तैयारी में मौसम और आबो हवा का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। पाकिस्तान में साल में 4 मौसम आते हैं। सर्दियों में शदीद सर्दी होती है और गर्मियों में शदीद गर्मी होती है। बरसात में हब्स हो जाती है, इसलिए इस मौसम के लिए लिबास के इंतखाब में ख़ास ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि मौसम में नमी के बास गोटे और तिल्ले वाले लिबास ख़ास मौक़ों के लिए पहनना भी नामुनासिब रहता है। इसी तरह सर्दियों के लिबास में मोटे और गर्म कपड़ों का इस्तेमाल मुनासिब रहता है, इसलिए और इनके लिए डिज़ाइन का इंतखाब भी इसी मुनासबत से करना ज़रूरी है। इसके बरक्स गर्मियों के लिए बारीक कपड़े जैसे लॉन, स्विस लॉन वगैरह का इंतखाब मुनासिब रहता है, जबकि बहार के मौसम में जो है वो जॉर्जेट, शिफॉन, प्रिंटेड और कढ़ाई वाले कपड़े इस्तेमाल किए जा सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है घरेलू आराइश में आर्ट का इस्तेमाल।
کسی بھی گھر میں داخل ہوتے ہی ذہن میں ایک خاص قسم کا تاثر آتا ہے۔ کبھی کبھار کمرے کی آرائش سے نگاہیں حیران ہو جاتی ہیں اور پرستائش طور پر کمرے کا جائزہ لینے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ کسی چیز سے کمرہ اتنا پر رونق اور پرکشش لگ رہا ہوتا ہے کہ ہر چیز پرکھنے کے بعد بعض اوقات کمرے میں پڑی ایک یا دو چیزیں سارے ماحول پر حاوی اور نمایاں محسوس ہوتی ہیں، لیکن اگر غور کیا جائے تو معلوم ہوگا کہ کمرے میں صرف وہ ایک چیز ہی وجہ کشش نہیں، بلکہ ساز و سامان، رنگ، ان کا ڈیزائن، سائز، وضع، ان کی ترتیب اور دیگر عوامل بھی اس کمرے کو خوبصورت بنانے کے ضامن ہیں، جس میں انہیں منتخب کرنے اور ترتیب دینے والی حصہ جمال شامل ہوتے ہیں۔ چونکہ ہر شخص کی حصہ جمال دوسرے سے مختلف ہوتی ہے، اس لیے لوگوں کو پسند بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے، جس کا اظہار وہ زندگی کے ہر پہلو میں کرتے ہیں، خواہ وہ لباس ہو، زیورات ہوں، بالوں کا سٹائل ہو، گھر کی آرائش ہو یا کوئی اور شعبہ ہو۔ اس طرح انسانی پسند، ذوق اور آرٹ کا ہماری زندگی سے بہت گہرا تعلق ہے۔ گھر آرام اور سکون کا مرکز سمجھا جاتا ہے۔ ہر گھر کی سجاوٹ میں اس میں رہنے والوں کے ذوق حسن اور سلیقے کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ گھر میں موجود معمولی اشیاء سے بھی آرائش یعنی خوبصورتی میں پیدا کی جا سکتی ہے۔ مثلا تازہ اور مصنوعی پھولوں سے گھر کو سجایا جا سکتا ہے۔ پردوں، صوفوں، قالین اور مختلف سجاوٹی اشیاء میں مختلف رنگوں کے استعمال سے گھریلو آرائش کی جا سکتی ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ گھریلو آرائش کے لیے بہت مہنگی اور قیمتی اشیاء کا انتخاب کیا جائے، بلکہ سستی اور معمولی چیزوں سے بھی خوبصورت آرائش کی جا سکتی ہے۔ گھر کے بیرونی حصوں میں درختوں، پودوں، پھولوں اور بیلوں سے خوبصورتی پیدا کی جا سکتی ہے۔ چونکہ ہر شخص کی آرٹ کی حس دوسرے سے مختلف ہوتی ہے، اس لیے لوگوں کی پسند اور رائے بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے۔ اس غیر یکسانیت اس کا اظہار انسان کے ہر انداز سے جھلکتا ہے۔ اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کے ذوق کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اچھا ذوق انسانی روح کی خاصیت ہے، اس لیے مشہور ہے کہ لاشعوری طور پر صحیح وقت پر صحیح انتخاب، صحیح طریقے سے ترتیب اور استعمال اور صحیح عمل کرنے سے اچھے اور معیاری ذوق کا اظہار ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہے کہ ماحول میں آرٹ کا استعمال۔ ایسا گھر یا ماحول جس میں خوبصورتی کا معیار بلند ہو، ماحول میں موجود ہر چیز خوش رنگ، خوبصورت، صاف ستھری اور نفیس ہو، اس میں پرورش پانے والے افراد اعلیٰ ذوق کے مالک ہوتے ہیں۔ ان کی طبیعت اور مزاج میں نفاست، عمدگی اور خوبصورتی کا پیدا ہونا فطرتی عمل ہے، جس کا اظہار وہ گھر اور ماحول کو پرکشش بنانے میں کرتے ہیں۔ اپنے گھر اور ارد گرد کے ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے ہم اپنے گھروں میں آرائش کرتے ہیں، باغیچے میں گھاس اور خوبصورت پھول اور درخت لگاتے ہیں، عوام کی سہولت کے لیے پارک، سڑکیں، دکانیں، عمارتیں بنائی جاتی ہیں تاکہ اچھے ماحول سے تمام لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی طرح دکاندار دکانوں میں بھی اشیاء کے علاوہ دیگر سجاوٹ کرتے ہیں تاکہ گاہک جلد متوجہ ہو، کیونکہ خوبصورتی سے دل، ذہن اور نگاہ کو تسکین حاصل ہوتی ہے اور نفسیاتی خوشی بھی حاصل ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہے کھانا پیش کرنے میں آرٹ کے عناصر اور اصولوں کا استعمال۔ غذا کے انتخاب، پکانے اور پیش کرنے میں آرٹ کے عناصر اور اصولوں کو استعمال کر کے بہت خوبصورت تاثر دیا جا سکتا ہے۔ کھانے کی شکل، صورت، رنگ، ذائقہ اور ترتیب نہ صرف بھوک کو بڑھاتے ہیں بلکہ اچھے ذوق کی نمائندگی بھی کرتے ہیں۔ میز پر کھانا لگانے کے مختلف طریقے دیکھنے والے کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ پھولوں کی آرائش، اچھے برتنوں کا استعمال، آرام دہ ماحول خوبصورت تاثر بھی دیتا ہے اور اچھے ذوق کی نشاندہی بھی کرتا ہے۔ بچوں، مریضوں، بزرگوں کو خاص اور بہتر طریقے سے کھانا پیش کر کے گھریلو ماحول کو خوشگوار بنایا جا سکتا ہے، جس سے ذہنی سکون اور خوشی بھی حاصل ہوتی ہے۔ آرٹ کے عناصر اور اصولوں کو مدنظر رکھتے ہوئے کھانے کی میز کو پرکشش بنایا جا سکتا ہے، لیکن کھانے کی میز پر قوت کشش پیدا کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ اگر میز کا کور سادہ رنگ کا ہو تو اس پر ڈیزائن والے برتن استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن پرنٹڈ کور پر سادہ برتن ہی مناسب رہتے ہیں۔ ہلکے پس منظر پر گہرے شوق اور ڈیزائن والے میٹس اور برتن استعمال کرنے چاہئیں، جبکہ گہرے اور شوق پس منظر میں اس کے برعکس سادے اور ہلکے رنگوں کی چیزیں استعمال کرنی چاہئیں۔ اس کے علاوہ کھانے کی چیزیں اگر سادہ ہلکے رنگوں کی ہوتی ہیں تو انہیں متضاد رنگ کے کھانے والی ڈشوں اور ڈونگوں میں ڈالا جا سکتا ہے۔ آرٹ کے اصولوں کو استعمال کرتے ہوئے سادہ کھانوں کو بھی مختلف طریقوں سے سجا کر میز کو دلکش اور پررونق بنایا جا سکتا ہے۔ اگر بنیادی ڈش گوشت کی ہے تو سائیڈ ڈش میں مختلف سبزیوں کے استعمال سے رنگوں کا امتزاج بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ کھانے کی میز پر پھولوں کی آرائش کے علاوہ سلاد میں مختلف رنگوں کی سبزیاں استعمال کر کے میز کی سجاوٹ کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رنگ دار ڈیزائنوں والی پلیٹوں کے ساتھ اس سے ملتے جلتے رنگ کے گلاس استعمال کیے جا سکتے ہیں۔
اور اگر مرغی والا پلاؤ کے ساتھ اگر شامی کباب بھی رکھنے ہوں تو بہتر ہے کہ سبزیوں والے پلاؤ کو بھی شامل کر لیا جائے۔ سلاد میں مٹر، ٹماٹر، گاجر، مولی، چقندر اور سلاد کے پتوں کی امتزاج سے میز میں دلکشی اور اضافہ کیا جا سکتا ہے، یا سبزیوں کی بھجیا بنائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میٹھے میں فروٹ رائفل کا اضافہ کر کے میز کو دلکش اور خوشنما بنایا جا سکتا ہے۔